بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل پرافٹس فور بڈی میں میں آپ کو ویڈیو میں ویڈیو دکھا رہی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو لازمی پسند آئے گی. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پیپر کرافٹ ویڈیو ہے. آپ لوگوں کو اس میرے چینل میں ہر طرح کی ویڈیو دیکھنے کو ملے گی جیسے کہ آپ لوگ چاہتے ہیں. پیپر کرافٹ ویڈیوز، فلاورز ہو گئے، اور کہتے ہیں ہارٹس، کارڈ، ہر طرح کے ویڈیو دیکھنے کو ملے گی آپ لوگوں کو میرے چینل میں. ویورس، اگر آپ لوگوں کو میرے چینل پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، اور بیل آئکن کے بٹن کا دبانا مت بھولیے گا. اس سے میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی. اور جو لوگ میری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پلیز آپ لوگ میری ویڈیو کو لازمی لائک کر دیجیے، اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے. اور اگر میری ویڈیو میں کوئی بھی مسٹیک لگے تو پلیز آپ لوگ بتائیں، اگلی دفعہ میں نیکسٹ ٹائم اپنی ویڈیو کو صحیح سے بنا کر آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں. اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو کیسی لگی، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ لوگوں کو کس طرح کی ویڈیو چاہیے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں نیو آئیڈیاز ہیں سب. آپ لوگوں کو میرے چینل میں ویڈیو ٹیوٹوریل بھی دیکھنے کو ملیں گے. بہت زبردست آئیڈیاز ہیں جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بٹر فلائز ہیں، آپ کسی بھی کلر میں بنا سکتے ہیں، بہت ایزی ہے، میں نے ویڈیو ٹیوٹوریل بھی دیا ہے. یہ فلاورز ہیں، مطلب پتے وغیرہ ہوتے ہیں ہارٹ شیپ میں، جوائنٹ فلاور ہیں. آپ چاہیں یہ پیپر گلیٹر شیٹ سے بنا لیں، چاہے سمپل شیٹ سے پیپر سے بنا لیں، بہت ہی ایزی، بہت ہی زبردست ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی ایزی طریقے سے بن جائے گا. ویورز، میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. میں اسی طرح آپ کے لیے نیو نیو آئیڈیاز، نیو نیو ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. اور اگر آپ لوگوں کو اس میں کوئی بھی پسند آئے تو آپ لوگ مجھے بتائیں، میں آپ کو کمنٹ سیکشن میں دوں گی کہ تو آپ لوگ بنا سکتے ہیں بہت ہی ایزی طریقے سے. ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے اسی طرح بہترین اور نیو نیو ویڈیوز، نیو نیو آئیڈیاز لے کر آتی رہوں گی. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنے زبردست فلاورز بنائے ہوئے ہیں، بہت ہی سمپل ہیں، نیو نیو آئیڈیاز ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ ویورز.